सुंदर मेरा यसु सुंदर है, लहू में उसके कुदरत है, बदलता सबकी सीरत है, कैसी उसकी अजमत है, सुंदर मेरा यसु सुंदर है, नाज़रीन, प्रोग्राम जीवन की बातें लेकर आज फिर आपके सामने हाज़िर हूँ और आप सबको सलाम कहता हूँ। मेरा ईमान है कि इन प्रोग्रामों से आपके दिलों को तसल्ली, खुशी और बरकत मिलती है। अगर आप इन प्रोग्रामों के बारे में कोई राय देना चाहते हैं, कोई सवाल है जो आपके ज़हन में उभरता है, या कोई दुआ या दरख्वास्त है जो हमारे साथ बांटना चाहते हैं, तो आप दिए गए नंबर पर फ़ोन कर सकते हैं। हमें आपके साथ बात करके, आपके लिए दुआ करके बड़ी खुशी हासिल होगी। आप ये प्रोग्राम ऑनलाइन भी देख सकते हैं और asianmagazine.ca पर जाकर आप सारे प्रोग्रामों की फहरिस्त जो है वो देख सकते हैं, और जो भी प्रोग्राम आप सुनना चाहते हैं फिर से आप वो किसी भी वक्त अपनी कन्वीनियंस के मुताबिक देख सकते हैं। कुछ प्रोग्राम्स हम यूट्यूब पर भी डाल देते हैं ताकि आप किसी वक्त भी इनको जहाँ भी चाहें आप निकाल लें और इनसे बरकत हासिल करें। इन दिनों में हम बात कर रहे हैं खुदावंद यीशु मसीह के पैशन के बारे में, उन दुखों के बारे में, और उनकी जो आइंदा सलीबी मौत है उसके बारे में, और उनके जी उठने के बारे में, क्योंकि कुछ दिनों के बाद हम पहुंच जाएंगे गुड फ्राइडे तक और फिर ईस्टर तक, जहां पर हम ये सब कुछ याद करेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह कलाम के ऐन मुताबिक, खुदा के निज़ाम साबिक के मुताबिक, यानी जो भी उसका पहले से ही इंतज़ाम था उसके मुताबिक वो इन हालात में से गुज़रते हैं, पकड़वाए जाते हैं, सलीब पर दिए जाते हैं, कब्र में रखे जाते हैं, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठते हैं, और ये सब कुछ हो रहा था हिस्टोरिकली। और मैं आज आपको याद कराना चाहता हूँ कि द होल लाइफ of Jesus Christ was the plan of God। क्योंकि हम बाइबल के मुताबिक बात करते हैं, क्योंकि बाइबल is the basic book to talk about God and His Son Jesus Christ। क्योंकि बाइबल मुक़द्दस is the book about Jesus। और अगर हम देखने के दोनों अहदनामों में, पुराने अहदनामे में भी और नए अहदनामे में भी एक सेंट्रल कड़ी है, एक लाइन है, एक तांता है, एक धागा है जो ऐसे जुड़ा हुआ है हालात से, और फिर वो उस वक्त तक हमें पहुंचाता है। सो बेसिकली दो लफ्ज़ों में मैं ये कह सकता हूँ कि बाइबल इज़ अ बुक ऑफ क्रिएशन एंड अ बुक ऑफ रिडेम्पशन। यानी उसमें हमें खुदा की जो पैदाइश है, इंसान को बनाना, इस सृष्टि को रचाना, और उनका क़याम, और फिर उनकी हिस्ट्री, और उनके आगे नस्लें, और उनकी सारी ज़िंदगी की बातें, और फिर उनकी बाग़ियाना रवैया, और उनकी खुदा से जुदाई और नाफरमानी और बुत परस्ती की तरफ जाना, और फिर खुदा का उनको फिर से वापस लाना अपने उस निज़ाम के तहत नबियों के वसीला से, और आखिरकार अपने बेटे को भेजकर खुदावंद यीशु मसीह इनकारनेट कहते हैं हम कि खुदा जो है वो आ गया इंसान के रूप में, खुदावंद यीशु मसीह की सूरत में, ताकि वो हमें खुदा के साथ वापस उस रिश्ते में ले आए। सो टू वर्ड्स, creation and redemption। Bible is a book of creation and Bible is a book of redemption। तो ये कैसे ये सब कुछ पूरा होता है, इसलिए मैं आज को बयान करना चाहता हूँ कि दिस इज़ द होल प्लान ऑफ गॉड, इट इज़ द डिवाइन प्लान ऑफ गॉड। जो कुछ हो रहा था इन दिनों में, जिसका हम जिक्र करेंगे, और आप टीवी पर मूवीज़ देखेंगे, और गुड फ्राइडे के ताल्लुक़ से सलीब पर जो उसकी मौत हुई है उसके बारे में बहुत से ऐसे प्रोग्राम होंगे। तो उसका यही सब कुछ निचोड़ जो है ना, वो ये है कि द होल लाइफ ऑफ जीसस क्राइस्ट वाज द डिवाइन प्लान ऑफ गॉड।
کیا ڈیوائن پلان کیوں تھا؟ کیوں الہی منصوبہ تھا یہ خدا کا؟ کیونکہ وہ انسان کو یعنی مجھے اور آپ کو ہمارے گناہوں سے بچانا چاہتا تھا. God so loved the world. That's the popular verse. John 3:16. میں سوچتا ہوں کہ دنیا میں بہت سے لوگوں کو چاہے وہ یسوع کے ماننے والے ہیں کہ نہیں پھر بھی وہ اس ورس کو جانتے ہیں کہ خدا نے دنیا سے جہان سے ایسا پیار کیا ایسا پریم کیا کہ اس نے اپنا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی بھی اس پر وشواس لائے وہ ہلاک نہ ہو. دنیا میں سے جو کوئی بھی اس پر وشواس لائے اس کو مان لے کہ وہ خدا کی طرف سے بھیجا گیا ہے وہ مر نہ جائے ناش نہ ہو جائے بلکہ اپنی جیون ہمیشہ کا جیون جو ہے وہ حاصل کر لے. All that Jesus went through was for the fulfillment of man's salvation. جو کچھ بھی خداوند یسوع مسیح کر رہے تھے ہمارے پاپوں کے گناہوں سے ہمیں چھٹکارا دینے کے لیے ہماری مکتی کے لیے کر رہے تھے. He came to fulfill prophecy which meant dying on the cross for us. Prophecy پہلے دی گئی 300 کے قریب پروفیسیز جو ہیں مختلف پروفٹس نے یعنی پیشن گوئیاں کی نبوتیں کیں کہ یہ سب کچھ ہوگا اور جو کہا گیا تھا کوئی 1300 سال پہلے کوئی 1000 سال پہلے کوئی 800 سال پہلے کوئی 700 سال پہلے کوئی 400 سال پہلے وہ سب کچھ خداوند یسوع مسیح میں پورا ہوتا ہے. 300 کے قریب ایسی پروفیسیز ہیں. جب آپ کے پاس وقت ہو تو ان سب کا آپ جائزہ لے سکتے ہیں ان کو آپ دیکھ سکتے ہیں اور he fulfilled every part of that prophecy. So ہمارے لیے یہ ایک انہونی یا ایک اچنبھا نہیں تھا یہ اچانک سی بات نہیں ہو گئی کہ all of a sudden یہ کیا ہو گیا یسوع مسیح کیوں صلیب پر دے دیے گئے. نہیں it was the whole plan of God. میرے بہن بھائی اگر آپ اس کے بارے میں شک کرتے ہیں اس کو آپ سمجھنے سے قاصر ہیں تو میں بھی آپ کے ساتھ ہی کیونکہ it's beyond us. But I want to encourage you to go get to read what God's plan is. تو پھر آپ کو پتہ لگ جائے گا آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی اور آپ بھی جانیں گے کہ کیا خداوند کے کلام میں جو کچھ لکھا ہے وہ سچ ہے کہ نہیں. All according to the scripture prophesied some 1300 to 500 BC. کیا میں آپ کو اب حوالہ دے کر ذکر کرنا چاہ رہا ہوں. اس میں زبور 41 اس کی 9ویں آیت میں آیا تھا کہ پربھو یسوع مسیح جو ہے وہ اپنے ہی کسی دوست کے وسیلہ سے پکڑوایا جائے گا اور اس کی فلفلمنٹ ہم کیا دیکھتے ہیں پربھو یسوع مسیح کے 12 چیلے جو انہوں نے چنے تھے ان کے بیچ میں انہی میں سے ایک تھا جو ان کو پکڑوانے کا وسیلہ بنا. پربھو نے کہا کہ جو میرے ساتھ طباق میں ہاتھ ڈالتا ہے وہی مجھے پکڑوائے گا. جو میرے ساتھ روٹی کھاتا ہے جو میرے ساتھ ہم نوالا ہے ہم پیالہ ہے جو میرا کلوز سرکل ہے انہی میں سے ایک جو ہے وہ مجھے پکڑوائے گا. زبور 41:9 آیت پوری ہو گئی. پھر زکریا 11:12 میں لکھا تھا کہ 30 سکوں کی خاطر بیچا جائے گا یسوع مسیح. And the price that یہودا اسکریوتی جوڈس اسکیریٹ جو یہودا اسکریوتی نے قیمت حاصل کی وہ 30 سکے تھے چاندی کے سکے تھے اور وہ پروفیسی جو زکریا نے 500 سال پہلے کی تھی وہ بھی پوری ہو جاتی ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ زبور 27 میں لکھا تھا کہ جھوٹے گواہ جو ہیں اس کے خلاف کھڑے کیے جائیں گے. تو یہ پروفیسی بھی پوری ہوتی ہے. انہوں نے جھوٹی گواہیاں پیش کیں اور پیلاطوس کے سامنے اور ہیرودیس کے سامنے اور جو وہاں کے سردار کاہن تھے حنا اور قیافہ ان کے سامنے جھوٹی گواہیاں پیش کر کے انہوں نے یسوع مسیح کو پکڑوانا چاہا. پروفیسی پوری ہوتی ہے لیکن میں آپ کو یاد کرانا چاہتا ہوں کہ جھوٹی گواہیاں تو تھیں لیکن پھر بھی کوئی ان پر گناہ ثابت کر نہ سکا. انہوں نے مانا نہیں جو لیڈرشپ تھے. ہیرودیس کہنے لگا کہ میں اس میں کوئی برائی یا کوئی خرابی پاتا نہیں ہوں. واپس پیلاطوس کے پاس بھیج دیا. پیلاطوس نے اس کے پاس بھیجا تھا اس نے واپس پیلاطوس کے پاس بھیج دیا اور پیلاطوس نے بھی اپنے جو ہاتھ تھے وہ دھو لیے.
پانی منگوا کر سب لوگوں کے سامنے پبلکلی وہ ساری یہودی قوم کے سامنے کہا کہ میں اس آدمی کا خون اپنے اوپر نہیں لینا چاہتا کیونکہ میں اس میں کوئی برائی پاتا نہیں. Even then he was so much forced politically کہ وہ یہودیوں کی خاطر اس یسوع مسیح کو صلیب پر جانے کے لیے حوالے کر دیں. باراباس کو جو ڈاکو تھا چھوڑ دیا اور خداوند یسوع مسیح کو جانے دیا. پروفیسی پوری ہونی تھی. یہ نہیں کہ خداوند یسوع مسیح کے پاس اختیار نہ تھا کہ وہ سب کچھ ہونے سے بچ جاتے، اپنے آپ کو بچا لیتے. نو، دس واز آل پری پلانڈ. گاڈ ہیڈ آلریڈی اسپوکن، اور وہ سب کچھ جو کہا گیا تھا وہ اب پورا ہو رہا تھا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ لکھا تھا یسایہ 53:7 میں کہ یسوع مسیح اس بھیڑ کی مانند ہوں گے جو اپنے بال کترنے والوں کے سامنے خاموش رہتی ہے. اور اسی طرح یسوع مسیح بھی تھے، اور ان کی پروفیسی پوری ہوتی ہے کہ وہ جب عدالت میں یعنی پیشیاں ہوئیں، 6 پیشیاں ہوئیں ایک ہی رات میں، اور انلیگل پیشیاں ہوئی ہیں کیونکہ جب رات سورج غروب ہو جاتا تھا تو آپ کسی کو ٹرائل پر لا نہیں سکتے تھے. بٹ ایون دین دنیا کی سب سے جو بے انصافی کی پیشیاں ہیں وہ ہمیں تاریخ میں نظر آتی ہیں ہوتے ہوئے. اینڈ جیسس واز دیئر بٹ ہی واز سائلنٹ. بلکہ سردار نے کہا کہ تو کیوں نہیں بولتا، اپنے بارے میں کچھ بولتا نہیں ہے. بٹ prophecy was that جیسے بھیڑ اپنے بال کترنے والوں کے سامنے خاموش رہتی ہے، اسی طرح وہ بھی اپنا منہ نہیں کھولے گا. یسایہ 50:6 میں لکھا تھا he was to be struck and spit upon کہ جو خداوند کا خادم ہوگا اس پر تھوکا جائے گا، اس کو مارا جائے گا، وہ مشکلات میں ڈالا جائے گا. اینڈ دس از آل واٹ ہیپن. اس کو وہ گھسیٹتے ہوئے لے گئے، اس کی داڑھی نوچی گئی، اس کے وہ کپڑے کھینچ کر پھاڑ کر اس پر سے اتارتے ہیں، اس کا ٹھٹھا اڑاتے ہیں. وہ ٹھیڈے کھاتا ہوا، ٹھوکر کھاتا ہوا آگے بڑھتا جاتا ہے اس صلیب کی طرف، کیونکہ یہ خدا کے پلان کے عین مطابق ہونے والا تھا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ جو خداوند یسوع مسیح کے سامنے تھے، انہوں نے سنا یہ سب کچھ. زبور 22 میں لکھا تھا آئے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. زبور نویس پروفیسی کے طور پر یہ بات کہہ رہے تھے. کیوں چھوڑ رہا تھا خدا ان کو؟ کیونکہ he was becoming a sin offering for us. وہ ہمارے لیے ایک گناہ کی قربانی کے طور پر سامنے جا رہا تھا. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کے کلام کے مطابق ہی وہ جی اٹھا. اس نے وہ سب کچھ جو کہا تھا پورا کر دکھایا. پطرس کو کہا تھا، اپنے چیلوں کو کہا تھا کہ میں جا رہا ہوں یروشلم میں، وہاں پر سردار کاہنوں اور لیڈرشپ کی طرف سے مجھ پر ظلم ہوگا، میری عدالت ہوگی، مجھے قتل کیا جائے گا، اور میں پھر تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھوں گا. تو یہ سب کچھ جو خدا کے کلام میں لکھا تھا وہ پورا ہو رہا تھا. اور بھی بہت سی پروفیسیز ہیں جن کا ذکر ہوا تھا، اور میں حوالہ دے کر آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. He was to suffer in our place. اور یسایہ 53 اس کے 4-5 میں لکھا ہے کہ وہ ہماری بدکرداری کی خاطر اس پر ملامت ہوئی، اس نے ہماری جو مشکل تھی وہ اٹھا لی. وہ آدمیوں میں حقیر و مردود، مرد غمناک اور رنج کا آشنا تھا. لوگ اس سے گویا روپوش تھے، اس کی تحقیر کی گئی، ہم نے اس کی کچھ قدر نہ جانی. تو بھی اس نے ہماری مشقتیں اٹھا لیں اور ہمارے غموں کو برداشت کیا. ہم نے اسے خدا کا مارا کوٹا اور ستایا ہوا سمجھا، حالانکہ وہ ہماری خطاؤں کے سبب سے گھائل کیا گیا اور ہماری بدکرداری کے باعث کچلا گیا. ہماری ہی سلامتی کے لیے اس پر سیاست ہوئی، تاکہ اس کے مار کھانے سے
हम शिफा पाएं। हम सब भीड़ों की मानद भटक गए, हम में से हर एक अपनी अपनी राह को फिरा, पर खुदावंद ने हम सब की बदकिरदारी उस पर लाद दी। This is Yesaiah. Isaiah spoke about it. यसाया ने पहले से बयान कर दिया कि ये सिचुएशन है, ये सिचुएशन, ये तस्वीर हो गई। हम उसका मजाक उड़ाएंगे, हम उसे समझेंगे कि खुदावंद ने भी इसे छोड़ दिया है, लेकिन वो हमारी खताओं की खातिर जा रहा था। ज़बूर 22 में लिखा था कि उसके हाथ और पाँव जो हैं वो छेदे जाएंगे। और मैं आपके सामने वो हवाला भी पढ़े देता हूँ ताकि हमें पता चल जाए कि जैसा कुछ कहा गया था वही हुआ। वो मेरे हाथ और मेरे पाँव छेदते हैं, बदकारों की गरोह मुझे घेरे हुए है, मैं अपनी सब हड्डियां गिन सकता हूँ, वो मेरी पशुआंक पर खुरा डालते हैं। ये सब कुछ हुआ। सिपाहियों ने उसका जो बिन सिला हुआ कुर्ता था उसको लिया और कहा कि इसके टुकड़े कैसे करें। सब ने हिस्सा मांगना था अपना। उन्होंने कहा खुरा डालते हैं। और यही बात प्रोफेसी के तौर पर ज़बूर नवीस ने 22 में लिख दी थी। ज़बूर 22 में He was to be mocked and insulted. और ये बात पहले से ही बयान कर दी गई थी, कुत्तों ने मुझे घेर लिया। और फिर ज़बूर 109:4 में कि वो अपने दुश्मनों के लिए दुआ करेगा, Father forgive them for they do not know what they're doing. आए बाप तो इनको मुआफ कर दे क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। ज़करिया 12:10 में कि उसकी साइड जो है, उसकी पसली जो है वो छेदी जाएगी। और फिर हम देखते हैं कि सब कुछ जैसा कि कहा गया था हुआ। और बहुत से लोगों ने बहुत सी किताबें लिखी हैं क्रूसीफिक्शन के बारे में। ये क्रूसीफिक्शन जो थी ये रोमी हुकूमत के दौर में शुरू हुई है। यहूदी कर नहीं सकते थे किसी को क्रूसीफाई। वो पत्थर मारकर किसी को संसार करते थे अगर कोई मुजरम निकाला जाता था तो। लेकिन रोमी गवर्नर, रोमी हुकूमत का दौर था, इसलिए वो जाकर उससे इजाज़त लेते हैं कि वो क्रूसीफाई किया जाए। और ये सब कुछ खुदा के कलाम के मुताबिक प्रोफेटिकली जो बताया गया था वो पूरा होना था, क्योंकि रोमी क्रूसीफिक्शन में ही दोनों हाथों में और पाँव में कील ठोंके जाते थे। और फिर सारे दिन के लिए वो गर्मी और सूरज की तपती चमक जो थी उसके ऊपर वो जब मुजरम जो थे वो लटके रहते थे। तो इट वाज अ वेरी वेरी ह्यूमिलिएटिंग और पेनफुल एक्सपीरियंस फॉर देम। उनके कपड़े उतार दिए जाते थे, उनको बेइज्जत और जलील किया जाता था, उनके माथे पर एक कुतबा लगाते थे या उनका इल्ज़ाम लिखा जाता था। और इसके इल्ज़ाम क्या था कि ये है यहूदियों का बादशाह। तो दिस इज़ व्हाट ही क्लेम टू बी। बल्कि लोगों ने उसको बादशाह बना दिया था, लेकिन वही उसका जुर्म था। उसने क्या किया था? हेल्प की लोगों की, उनको रहाई दी, उनको छुटकारा दिया, उनको खुशी अता की, मुर्दों को जलाया, बीमारों को अच्छा किया। फिर भी ये सब कुछ खुदा के कलाम के मुताबिक, उसके ऐन निज़ाम के मुताबिक हो रहा था। आगे चलकर हम देखेंगे कि फिर भी इसका नतीजा जो है हम सब की नजात, हम सब की रहाई, हम सब का छुटकारा, हम सब का खुदा के साथ फिर से मिलाप है। Well, this is what Bible tells us. It's a book of creation and a book of redemption. Creation की स्टोरी को जो ख़राब हो गई थी इंसानी हालत,
واپس خدا کیسے ریڈیم کرتا ہے، اپنے پاس واپس لے کے آتا ہے۔ آئے اسٹڈی کریں اس کی، سوال ہو تو پوچھیے۔ گاڈ بلیس یو۔